الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ہر قسم کی حمد و سلام تعریف و توصیف بڑائی اور کبریائی جاہ و جلال اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جو اکیلا تنہا مالک ہے رازق ہے خالق ہے اللہ رب العالمین کی جہاں ہم پر بے شمار نعمتیں ہیں ان نعمتوں میں سے سب سے اہم نعمت جو اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو دے رکھا ہے وہ ہے صحیح دین صحیح مذہب اور صحیح عقیدہ حاضرین جمعہ خواتین اسلام اور عزیز بچوں خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورۃ البقرہ کی ایک آیت پڑھی ہے اللہ رب العالمین نے اس آیت میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ اے ایمان والوں جو ہم نے تمہیں پاکیزہ اور حلال روزی عطا کی ہے اس میں سے کھاؤ اور اللہ تعالیٰ کا ہی شکر ادا کرو اگر تم واقعی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہو تو اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اپنے ایمان والے بندوں کو مسلمانوں کو اس بات کی تعلیم دی کہ زندگی میں تمہاری زندگی میں حلال روزی کی جستجو ہونی چاہیے حلال روزی کی تلاش تمہاری زندگی میں ہونی چاہیے زندگی میں وہی کھاؤ گے جو حلال ہو زندگی میں وہی پیو گے جو حلال ہو زندگی میں وہی پہنو گے جو حلال ہو زندگی میں اسی مکان میں اسی جگہ پر رہو گے
جس کی ایک ایک اینٹ حلال طریقے سے کما کر کے بنائی گئی ہو۔ تو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں حلال ذرائع کو اپنانے کی تعلیم دی ہے، حلال روزی کی طرف ہمیں تعلیم دی ہے، اور کہا ہے کہ تمہاری زندگی کا ہر معاملہ، کھانے پینے کا ہو، پہنے اوڑھنے کا ہو، رہن سہن کا ہو، وہ ساری کی ساری چیزیں تمہارے حلال ذرائع سے کما کر کے اس پر اپنائے جانے کا جو معاملہ ہو، وہ ساری کی چیزیں حلال طریقے سے ہونی چاہیے۔ حاضرین گرامی، ویسے اگر دیکھیں گے تو اللہ رب العالمین نے کائنات کی ہر چیز، کائنات کی اکثر چیز اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے حلال بنائی ہے، کائنات کی اکثر چیزیں ہمارے لیے حلال بنائی گئی ہیں۔ حلال کے مقابلے میں جو حرام اشیاء ہیں، جو ناجائز چیزیں ہیں، وہ بہت کم ہے، مختصر ہے۔ لیکن اگر مال ہے حلال ہے، اگر مال کو ناجائز طریقے سے کمایا جائے تو وہ حرام بن جاتا ہے، مال حلال ہے اگر کسی کو دھوکہ دے کر کے کمایا جاتا ہے تو وہ حرام بن جاتا ہے، مال حلال ہے کسی کو جھوٹ بول کر کے کمایا جاتا ہے، حاصل کیا جاتا ہے تو حرام بن جاتا ہے، مال و دولت حرام ہے، مال و دولت حلال ہے لیکن اگر وہ کسی کو ناجائز طریقے سے کما کر کے، ناجائز طریقے سے حصول کو مقصد بنا کر کے اپنایا جاتا ہے تو حرام بن جاتا ہے۔ زمین جائیداد حلال ہے لیکن اگر کسی کی زمین پر زبردستی قبضہ کرتے ہیں، کسی کی زمین پر زبردستی قبضہ جمع کر کے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ زمین، وہ جائیداد ہمارے لیے حرام بن جاتی ہے۔ تو لہٰذا انسان کی جو یہ کوشش ہے، انسان اکثر جو چیزیں ہیں وہ حرام طریقوں سے اپناتا ہے، حرام ذرائع کو اپناتا ہے، یہ انسان کی جلد بازی ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اس دنیا میں اللہ رب العالمین نے جس مقصد کے لیے نبی بنایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اغراض اور مقاصد کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا، قرآن مجید آپ کو نبی بنائے جانے کے جو مقصد بتاتا ہے، جو اغراض بتاتا ہے، اس میں سے ایک سبب اور ایک غرض یہ بھی ہے کہ نبی جو ہوتا ہے لوگوں کے درمیان حلال اور حرام کی تمیز کرنے والا ہوتا ہے، لوگوں کے درمیان حرام اور حلال کیا ہے اس کو بتانے والا ہوتا ہے۔ جیسے کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ الاعراف میں فرمایا، الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرهم بالمعروف وینہاهم عن المنکر ویحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث۔ یہ جو نبی ہے جس کا تذکرہ، جس کا ذکر تورات اور انجیل میں تم پاتے ہو، اس نبی کا مقام کیا ہے؟ یہ نبی ہوتا ہے کہ لوگوں کو اچھائی کا حکم دیتا ہے، اس نبی کا کام ہوتا ہے لوگوں کو برائیوں سے روکنا، اور اللہ کے حکم سے جو پاکیزہ اور حلال چیزیں ہیں لوگوں کے لیے حلال پیش کرتا ہے، اور جو چیزیں ناجائز ہیں، خبیث ہیں، نجیس ہیں، وہ اللہ کے حکم سے لوگوں کو بتلاتا ہے کہ یہ چیزیں حرام ہیں، نجیس ہیں، ناجائز ہیں۔ تو نبی کو بنائے، نبی کو بھیجے جانے کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ نبی کا جو کام ہوتا ہے لوگوں کے درمیان حلال اور حرام کی تمیز کرنا، ناجائز اور ناجائز کی تمیز کر کے لوگوں کو سمجھانا، بتلانا کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے اتنی چیزیں حلال کی ہیں اور اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے اتنی چیزیں حرام کی ہیں۔ حاضرین گرامی، انسان اتنا جلد باز مخلوق ہے کہ جلد بازی کی وجہ سے انسان بہت جلد حرام کاری کی طرف اپنے قدم بڑھاتا ہے، یا انسان کی طبیعت میں کہیے کہ اللہ رب العالمین نے جو حرص انسان کی طبیعت میں ہے، لالچ جو بری بلا، جو انسان ایک بیماری ہے جو انسان کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا جذبہ، ایک دوسرے سے زیادہ پیسے کمانے کا جذبہ، ایک دوسرے سے زیادہ مال حاصل کرنے کا جذبہ جو انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے، اس جذبے کو لے کر کے انسان یہ کوشش کرتا ہے کہ میں کیسے بہت جلدی لکھ پتی بن جاؤں، میں کیسے کروڑ پتی بن جاؤں۔ یہ خواب انسان دیکھتا رہتا ہے، اور شیطان انسان کو دھوکے میں مبتلا کرتا ہے، دھوکے میں مبتلا ہو کر کے انسان شیطان کے ورگلانے میں آ کر کے حلال اور حرام کی تمیز نہیں کرتا، اور ناجائز راستوں کو حرام راستوں کے ذریعے سے اپنے مال میں اضافہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ حالانکہ شریعت کہتی ہے کہ تمہارا رزق اسی وقت لکھ دیا گیا ہے، تمہاری روزی اسی وقت لکھ دی گئی ہے جب تم ماں کے پیٹ میں تھے، اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، طبرانی کی روایت ہے جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان روح القدس
نفس في روعي أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. سنن ابن حبان کی روایت ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بے شک جبریل امین نے میرے پاس آ کر کے مجھے یہ بات سنا دی اور کہا کہ انسان کی موت اس وقت تک نہیں ہوتی ہے، انسان اس وقت تک مرتا نہیں ہے جب تک کہ انسان اپنا رزق مکمل نہ کر لے، اور انسان کا موت جب مقررہ وقت پر آئے گا تو اسی وقت انسان کی موت آئے گی، اس کا رزق اور اس کی موت کا جو وقت مقرر کیا گیا ہے یہ جب تک نہیں ہوتے، ختم نہیں ہوتے، اس کا وقت نہیں آتا، انسان اس وقت تک مرتا نہیں ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین سے ڈرو اور روزی کو حلال طریقوں سے اپنانے کی کوشش کرو. حاضر گرامی، انسان کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے حرص و حوص کی بیماری جو اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر انسان کو دو سونے کے پہاڑ بھی دیے جائیں، دو سونے کی وادیاں بھی دی جائیں، تو اس کوشش میں رہتا ہے کہ مجھے تیسرے سونے کی وادی کیسے مل جائے، اور انسان کی تمام تر آرزوئیں، تمام تر خواہشات کب مکمل ہوتی ہیں؟ جب اس کو قبر کے حوالے کیا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حاضر گرامی، یہ رزق حلال پاکیزہ روزی کو تلاش کرنا، پاکیزہ روزی کی جس تم جستجو میں رہنا، یہ بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس آدمی کے لیے بشارت سنائی ہے کہ جو آدمی پاکیزہ روزی اور حلال راستوں کو اپنانے کی کوشش کرتا ہے، حرام چیزوں کو اپنے آپ سے دور کرتا ہے، ناجائز راستوں سے اپنے آپ کو دور کر دیتا ہے، دھوکے سے اپنے آپ کو دور کر دیتا ہے، گھس یا جھوٹ بول کر کے مال کماتا نہیں ہے، دھوکہ دے کر کے مال کو بڑھوتری نہیں کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے آدمی کے تعلق سے فرمایا کہ ایسے آدمی کو اللہ رب العالمین جنت الفردوس میں داخل فرمائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، طبرانی کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا، من اکل طیبا وعمل فی سنت وعمل الناس بوائقہ دخل الجنہ. اللہ کے نبی نے فرمایا، جس آدمی کے اندر تین صفات پائی جائیں، جو آدمی تین اعمال کو اپنی زندگی میں لاتا ہے، اللہ کے نبی نے ایسے آدمی کو جنت کی بشارت سنائی. کہا پہلی چیز، کہا من اکل طیبا، جو پاکیزہ روزی کھاتا ہے، حلال روزی کھاتا ہے. دوسری چیز، وعمل فی سنت، سنت کے مطابق عمل کرتا ہے، اس کے اعمال، اس کے روزہ، اس کے صدقہ و خیرات، اس کے عبادت کے سارے کام، اس کی زندگی کے سارے معاملات سنت کے مطابق ہوتے ہیں. اور تیسری چیز، اللہ کے نبی نے فرمایا، لوگوں سے اس سے کوئی تکلیف نہیں پہنچتی ہے، اس کی زبان سے نہیں، اس کے عمل سے نہیں، اس کے رویے سے نہیں، اس کے سلوک سے نہیں، کسی عمل سے لوگوں کی تکلیف سے لوگ محفوظ ہوتے ہیں اس کی تکلیف سے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ پاکیزہ روزی کھانے والا، سنت کے مطابق عمل کرنے والا، لوگوں کو تکلیف دینے سے بچنے والا آدمی، لوگ اس کی تکلیف سے محفوظ ہوتے ہوں، ایسے آدمی کے اندر جس کے اندر تین صفات پائی جاتی ہیں، دخل الجنہ، ایسے آدمی کو اللہ رب العالمین جنت میں داخل فرمائے گا. ایک آدمی نے اللہ کے نبی سے کہا، ان فی ھذا امتی کثیر یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، ان تین چیزوں پر عمل کرنے والے آپ کے امتی میں بہت سارے لوگ ہوں گے. اللہ کے نبی نے اس آدمی کے سوال کو سن کر کے فرمایا، وَسَيَكُونُ فِي قُرُونٍ مِّن بَعْدِي، کہ میرے بعد جب تک قیامت آئے گی یہ تین اعمال پر عمل کرنے والے، ان تین صفات کو اپنی زندگی میں لانے والے بے شمار لوگ ہوں گے. دعا کیجئے کہ اللہ رب العالمین نے ہمارا شمار ان لوگوں میں سے فرمائے جو پاکیزہ اور حلال روزی کھانے والے ہوں، سنت کے مطابق عمل کرنے والے ہوں، اور اسی طرح سے لوگوں کو تکلیف دینے والے نہ ہوں. یقیناً ان تین چیزوں پر عمل کریں گے تو اللہ کے نبی نے ایسے آدمی کے لیے جنت کی بشارت سنائی ہے. حاضرین گرامی، شریعت جو ہمیں حلال کھانے کا حکم دیتی ہے، حلال پینے کا حکم دیتی ہے، حلال پہننے کا حکم دیتی ہے، حلال جگہ رہنے کا حکم دیتی ہے، کیوں؟ کیونکہ ہماری روزی اور انسان کی عملی زندگی سے بڑا گہرا ربط ہے، بڑا گہرا تعلق ہے روزی میں اور انسان کی عملی زندگی میں، بڑا گہرا ربط اور بڑا گہرا رشتہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کی روزی اچھی اس کا عمل بھی اچھا، جس کی روزی خراب، جس کی روزی حرام، جس کی روزی ناجائز طریقے سے ہوتی ہے، اس کا عمل بھی برباد ہو جاتا ہے. حرام کھانے والوں کا دل عبادت میں نہیں لگتا، حرام کھانے والوں کا من بندگی میں نہیں لگتا، حرام کھانے والے گرچہ کہ وہ نیک اعمال کرتے ہوں گے،
عمل کرنے کے بعد، عمل صالح کرنے کے بعد جو خوشی ملتی ہے ان کی زندگی میں کبھی خوشی نہیں ہوگی. کیوں؟ ان کی زندگی میں حرام ہوتا ہے، حرام ذرائع کو اپناتے ہیں، حرام اشیاء کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں، اسی لیے ان کے عمل بھی برباد ہو جاتے ہیں، ان کے اعمال بھی تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. حاضرین گرامی، پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمل کرنے کے بعد قبولیت عمل اور رزق میں بڑا گہرا تعلق ہے. انسان عمل کرتا ہے، انسان کا عمل کب قبول ہوتا ہے؟ انسان کی نمازیں ہیں، انسان سے صدقہ و خیرات ہیں، انسان کے روزہ ہیں، جو بھی اعمال صالحہ جو انسان کرتا ہے، یہ سارے کے سارے اعمال اللہ کے دربار میں قابل قبول ہوں گے یا کب ہوں گے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس کی روزی اگر صحیح ہوگی تو اس کے اعمال بھی صحیح ہوں گے، اس کے اعمال اللہ رب العالمین کے دربار میں قابل قبول ہوں گے. جس کی روزی حلال ہوگی، جس کی روزی پاک ہوگی، اور جس کی روزی پاک نہیں ہوگی، جو حرام اشیاء کو اپنی زندگی میں لائے گا، حرام ذرائع کو اپناتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس کا عمل اللہ کے دربار میں قابل قبول بھی نہیں ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا. صحیح مسلم کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ پاک ہے، اور اللہ تعالیٰ پاک چیزوں کو، حلال چیزوں کو ہی پسند فرماتا ہے. پھر اس کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے ایک آدمی کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ایک آدمی ہے دور دراز کا سفر کرتا ہوا آتا ہے، سفر کے نشانات، سفر کے اثرات اس کے جسم پر ظاہر ہو رہے ہیں، بہت دور دراز سے آ رہا ہے. اور یاد رکھیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ مسافر کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ سن لیتا ہے، اور اسی طرح سے اس کے جسم کو دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ میلے کچیلے کپڑے پہنا ہوا ہے، بڑا گندا بال ہے، بڑا گندا حال ہے. ان چیزوں کو لے کر کے دور دراز کا سفر کر کے اللہ رب العالمین کے دربار میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کرتا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ مشربہ حرام، مأکلہ حرام، ملبسہ حرام، وغذی بالحرام، فأنا یستجاب لذلک. وہ آدمی دور دراز کا سفر کر کے آ رہا ہے، قبولیت اعمال کے، قبولیت دعا کے ہزار ذرائع اس کے پاس موجود ہیں. مسافر کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، پراگندہ بال ہونا، پراگندہ جسم ہونا، انسان کا میلے کچیلے کپڑے پہننا، یہ عاجزی اور انکساری کی علامت ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں یہ اس بات کی دلالت کرتی ہیں کہ وہ جو بھی دعا کرے گا اللہ رب العالمین کے پاس قابل قبول ہوگی. دعا کے قبولیت کے اسباب ہونے کے باوجود بھی اللہ کے دربار میں حاضر ہو کر کے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کر رہا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اس کی دعاؤں کو کیسے قبول فرمائے گا، اللہ کے دربار میں اس کی دعائیں کیسے قبول ہوں گی. اس کا پہننا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، اس کا کھانا حرام ہے، جس جسم کی اس نے پرورش کی ہے، جس جسم میں اس نے پالا ہے، تربیت کیا ہے، وہ حرام طریقے سے، حرام ذرائع کے ذریعے سے اس کے جسم کو پالا گیا ہے. فأنا یستجاب لذلک، ایسے آدمی کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ کہاں سے قبول فرمائے گا؟ تو لہٰذا حرام اشیاء سے، حرام طریقوں سے بچنا بہت ضروری ہے، تاکہ ہمارے صالح اعمال بھی قبول ہو جائیں اور ہماری دعائیں بھی اللہ کے دربار میں قابل قبول ہو جائیں. حاضرین گرامی، رزق میں اور قبولیت دعا میں بڑا گہرا تعلق ہے، جس کے تعلق سے میں نے آپ کے سامنے حدیث پیش کی ہے. حاضرین گرامی، کتنا بڑا نقصان ہے کہ ہماری روزی ہماری عبادتوں کو ضائع کر دیں، کتنا بڑا خسارہ ہے کہ ہماری روزی ہمارے اعمال صالحہ کو برباد کر دے، کتنا بڑا نقصان ہے کہ ہماری کوئی قدر و قیمت اللہ کے پاس ہوئے گی نہیں، جب ہماری زندگی میں حرام ہوگا، جب ہماری زندگی میں ناجائز طریقوں سے ہم مال کمائیں گے، ہماری عبادتیں ضائع، ہمارے اعمال صالح ضائع، ہماری زندگی کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی، اور ہمارا کوئی وزن اللہ کے پاس وہ نہیں ہوگا. کیوں؟ ہماری زندگی کی ساری کمائی ہم حرام طریقے سے اپناتے ہیں، تو کوئی عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوگا. اللہ کے بندوں کی زندگی کو دیکھیں آپ، سلف صالحین رحمت اللہ علیہ کی زندگی کو پڑھیں آپ، ان کی زندگی سے کتنے مؤثر واقعات اور کتنے دل پر گزرنے والے واقعات، دل کو پسیجنے والے، دل کو نرم کرنے والے واقعات ہماری زندگی میں پڑھنے کو ملتے ہیں. کیسے ان کی زندگی میں کتنے حرام چیزوں سے بچنے کی کوشش کرتے تھے، معمولی سے معمولی چیز وہ کوشش کرتے کہ یہ معمولی چیز بھی جو کہ حرام ہے میری زندگی میں نہ آئے، حلال ذرائع کو اپنانے کی کوشش کرتے تھے، پاکیزہ روزوں کو، پاکیزہ روزی کی تلاش میں جستجو میں رہا کرتے تھے. حاضرین گرامی، سورہ کہف ہم ہر جمعہ پڑھتے ہیں، سورہ کہف کی ہر جمعہ تلاوت کرتے ہیں،
سورہ کہف میں اللہ رب العالمین نے چند نوجوانوں کا تذکرہ فرمایا. اللہ رب العالمین نے ان نوجوانوں کے تعلق سے کہا کہ یہ نوجوان اپنے ایمان کی حفاظت کے خاطر، اپنے عقیدے کی حفاظت کی خاطر لوگوں سے، گاؤں سے دور چلے گئے. غار میں جیسے ہی گئے، غار میں جا کر کے سو گئے، اللہ رب العالمین ان پر موت طاری کر دی. 309 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھایا، دوبارہ زندہ کر دیا. 309 سال تک وہ غار میں سوتے رہے. ذرا سوچئے کہ وہ نوجوان جنہوں نے اپنے ایمان کی حفاظت کی خاطر، عقیدے کی حفاظت کی خاطر، لوگوں سے دور، توحید کی خاطر اپنے وطن کو چھوڑ دیا، لوگوں سے دور ہو گئے، جا کر کے غار میں سو گئے، تو 309 سال کے بعد جب اٹھتے ہیں تو ان کی زبانوں پر کیا ہوتا ہے، ان کی زندگی میں کیا ہوتا ہے؟ قرآن مجید کہتا ہے فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرَقِكُمْ هَذِهِ الْمَدِينَةَ فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أَزْكَى طَعَامًا. اللہ اکبر. اڑتے ہیں، اللہ رب العالمین بیدار کراتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ سونے کا جو سکہ ہے اس کو ہم میں سے کسی آدمی کو لے جا کر کے گاؤں بھیج دو، تاکہ ہمیں بھوک لگی ہے، بھوک ہمیں تڑپا رہی ہے، تاکہ اس سونے کے سکے کے ذریعے سے پاکیزہ روزی لے کر گئے، پاکیزہ اور حلال روزی تلاش کر کے لائے. ان نوجوانوں کی زبانوں پر کیا ہوتا ہے؟ فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أَزْكَى طَعَامًا، کہ پاکیزہ روزی کہاں ملتی ہے، حلال روزی گاؤں میں کہاں ملتی ہے، اس کو تلاش کر کے ہمارے پاس لائیں تاکہ اس کے ذریعے سے ہماری بھوک ہم مٹائیں. اللہ اکبر. کتنا بڑا یہ واقعہ ان کی زندگی ہمیں بتلاتی ہے کہ ان کی زندگی میں حلال روزی کتنی قدر و قیمت ان کی پاس ہوا کرتی تھی. اسی طرح سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس خادم آیا اور لا کر کے ہدیے میں کچھ کھانے کی چیز پیش کر دیا، کھانے کے لیے کچھ دے دیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھا لیا. خادم نے کھانے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے جانتے ہو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے جو چیز دی ہے یہ کیا چیز ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم. خادم کہتا ہے کہ میں زمانے جاہلیت میں کہانت کا کام کیا کرتا تھا، غیب کی باتوں کو بتا کر کے لوگوں کی ان کے مستقبل کی چیزوں کو بتلایا کرتا تھا، میں کہانت کا کام کرتا تھا. میں نے زمانے جاہلیت میں ایک آدمی کے تعلق سے بتلایا تھا کہ تمہارے مستقبل میں تمہارے ساتھ یہ چیز ہونے والی ہے، اور آج وہ چیز ہو گئی، میرا نشانہ صحیح جگہ پر لگ گیا اور اس آدمی کی زندگی میں وہ چیز واقع ہو گئی. وہ آدمی خوش ہو کر کے مجھے لا کر کے ہدیے میں، تحفے میں کچھ کھانے کی چیز پیش کر دیا ہے، اسی چیز کو میں نے تمہارے سامنے پیش کر دیا اور تم نے کھا لیا ہے. اللہ اکبر. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق تھے، کوئی عام انسان نہیں تھے. اللہ اکبر. ان کے ایمان کا تقاضا دیکھیے، ان کا ایمان کتنا مضبوط تھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر آپ کسی مفتی سے پوچھیں گے کہ اگر نہ جانے انجانے میں کوئی آدمی کوئی چیز کھا لیتا ہے تو کیا اس پر مواخذہ ہوگا، کیا اس پر کوئی گرفت ہوگی، کیا اس پر کوئی گناہ ہوگا؟ مفتی صاحب کہیں گے کہ اگر انسان کو پتہ نہیں تھا، انجانے میں اس نے کھا لیا ہے، تو اللہ رب العالمین کے پاس کوئی مواخذہ نہیں ہوگا، اللہ کے ہاں کوئی گرفت نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی ایک عام انسان نہیں تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے ہی اپنے خادم کی زبانی سے وہ ساری چیزوں کو سن لیا، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے انگلیوں کو اپنے گلے میں حلق میں ڈال دیا اور جتنا کچھ جو کچھ کھایا تھا سب کے اگل کر دیا، قے کر دیا. اسی طرح سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ کسی جگہ پہ جا رہے تھے، اونٹنی نظر آئی، بھوک لگی تھی، اونٹنی کا دودھ دھویا اور دودھ پی لیا. بعد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا کہ جس اونٹنی کا دودھ میں نے دوہ کر کے پیا ہے وہ اونٹنی زکات کے مال کی تھی، صدقہ و خیرات کے مال کی تھی، اور میرے لیے صدقہ و خیرات کا مال کھانا پینا ناجائز ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جیسے ہی پتہ چلا کہ زکات کی اونٹنی تھی، یہ صدقہ و خیرات کی اونٹنی تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی انگلیوں کو اپنے منہ میں ڈال کر کے، حلق میں ڈال کر کے جتنا کچھ دودھ پی لیا تھا سب کا سب اگل کر دیا، قے کر دیا. یہ ہوتی ہے اللہ والوں کی زندگیوں میں. ہم ہیں کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ مال جہاں سے بھی آ جائے، جیسے بھی آ جائے، بس مجھے مال مل جائے، بس مجھے دولت مل جائے، بس مجھے میرے پاس مال آ جائے، میری اور آپ کی ہی کوشش ہوتی ہے. اور ایک واقعہ خواتین کے حوالے سے میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. امام اہل سنہ والجماعہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک عورت آئی. دیکھیے عورتوں کا تقویٰ بھی اس زمانے میں کیسے ہوا ہوتا ہے،
عورتیں بھی کیسے ہوا کرتی تھی, ان کے ایمان کا جائزہ آپ لیجئے, ان کے تقوی کا جائزہ آپ لیجئے کہ کتنا ڈر اللہ کا خوف ان کے دلوں میں ہوا کرتا تھا. ایک عورت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئی اور آ کر کہنے لگی کہ ایک میرا مسئلہ ہے. امام احمد بن حنبل نے کہا کہ کیا چیز ہے, کیا مسئلہ ہے؟ اس عورت نے کہا کہ میں کپڑا بننے کا کام کرتی ہوں, کپڑا سینے کا کام کرتی ہوں. امام احمد بن حنبل نے کہا کہ ٹھیک ہے, مسئلہ کیا ہے بتلائیے. وہ عورت کہتی ہے کہ میں رات میں جب کپڑا بننے کے لیے بیٹھتی ہوں, کپڑا سینے کے لیے بیٹھتی ہوں, تو میں چراغ کی روشنی میں بیٹھ کر کے کپڑا بننے سینا شروع کر دیتی ہوں. ابتدا میری ہوتی ہے کپڑے سینے کی, ابتدا ہوتی ہے چراغ کی روشنی میں. جیسے ہی چراغ کی روشنی ختم ہو جاتی ہے, تیل ختم ہوتا ہے, تو آدھا کپڑا جو باقی رہتا ہے سینے کے لیے, بننے کے لیے, چاند کی روشنی میں بیٹھ کر کے میں اس کپڑے کو مکمل کرتی ہوں. اب یہاں پر سوال یہ کرتی ہے کہ آدھا کپڑا میں نے جو اپنے چراغ کی تیل کی روشنی میں میں نے اس کو سیا ہے, بنا ہے, اور آدھا کپڑا میں نے چاند کی روشنی میں میں نے اس کو بیٹھ کر کے اس کپڑے کو مکمل کیا ہے. سوال یہ کرتی ہیں کیا میں بیچتے وقت جب آدمی خرید رہا ہوتا ہے, کپڑا لے رہا ہوتا ہے, اس آدمی کو بتانا میرے لیے ضروری ہوتا ہے کہ میں نے آدھا کپڑا میرے چراغ کی روشنی میں میں نے اس کو بنا ہے اور آدھا کپڑا میں نے چاند کی روشنی میں بیٹھ کر کے سیا ہے, کیا یہ کپڑا بیچنا میرے لیے جائز ہوگا یا نہیں؟ اللہ, یہ کپڑا میرے لیے بیچنا جائز ہوگا یا نہیں, اس آدمی کو بتانا بتانا مقصود ہوگا یا نہیں, اس آدمی کے علم میں لانا میرے لیے ضروری ہے کیا نہیں؟ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ تڑپ اٹھے, پریشان ہوئے, کہا کہ تم کس خاندان سے تعلق رکھتی ہو, تمہارا خاندان کون سا ہے؟ اس عورت کہتی ہے کہ میں بشر بن حافی رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے ہوں. اور آپ جانتے ہیں کہ بشر بن حافی یہ وہ عظیم ہستی ہیں, اتنے بڑے امام گزرے ہیں تیسری صدی کے, بڑے محدث, بڑے عبادت گزار, بڑے تقویٰ والے, بڑے اللہ والے, بڑی ان کے اندر بڑی خوبیاں تھیں. تو امام بشر بن حافی رحمۃ اللہ علیہ کا نام سن کر کے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس عورت سے کہا کہ تم ہی, تمہارے خاندان میں ہی اللہ کا ڈر ہو سکتا ہے, تمہارے خاندان میں ہی اللہ کا خوف ہو سکتا ہے کہ معمولی اس چیز کو بیچنا تمہارے لیے تم گوارا نہیں کر رہی ہو. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کاروبار کرتے ہیں, تجارت ہوتی ہے, ہمارے بزنس ہوتے ہیں, کتنی چیزوں کی ملاوٹ, دھوکہ دہی, فریب, جال سازی ہماری تجارت میں, ہمارے کاروبار میں ہوتی ہے. اس لیے اللہ رب العالمین فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, اے ایمان والو اپنے مال کو ناجائز طریقے سے نہ کھاؤ. حاضرین گرامی, اسی طرح سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے آدمی کے تعلق سے فرمایا جس کی کوئی دنیا میں, دنیا کی نظروں میں, دنیا والوں میں کوئی حیثیت نہیں ہوتی, دنیا والے اس کو کچھ سمجھتے نہیں, لیکن اللہ رب العالمین کی نگاہ میں, اللہ رب العالمین کے پاس اس کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ ہوتا ہے, بہت بڑا مقام اللہ کے پاس وہ رکھتا ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے آدمی کے تعلق سے فرمایا رب اشعث اکبر مدفوع بالابواب لو اقسم علی اللہ لابره. صحیح مسلم کی روایت ہے, بہت سارے اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں, اللہ کے بندے بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جن کے بڑا گندہ بال ہوتے ہیں, بڑا گندہ حال ہوتے ہیں, جسم سے اس کے نشانات معلوم ہوتے ہیں کہ یہ آدمی کس حیثیت کا ہے, کس درجے کا ہے, دنیا کی نظروں میں اس کی کوئی وحقت نہیں ہوتی ہے. لیکن اگر وہ لوگ اللہ رب العالمین کی کسی معاملے میں قسم کھا لے تو اللہ رب العالمین سات و زمین, سات و آسمان پر اللہ رب العالمین کی قسم کی لاز رکھتا ہے. آپ نے چند سال پہلے, تین چار سال پہلے سعودی عرب کا ایک مشہور واقعہ پڑا ہوگا یا سنا ہوگا. سعودی عرب کے ایک شیخ عالم تھے, سفر کر رہے تھے, صحرا سے گزر رہے تھے, دیکھا کہ ایک کالا کلوٹا حبشی ہے جو بکریوں کو چرا رہا ہے. دیکھیے ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر کیسے ہوتا ہے, بکریوں کو چرا رہا ہے. اب سعودی شیخ جو کہ عالم تھے, انہوں نے اس کالے کلوٹی حبشی نوجوان کو جانچنا چاہا, اس کا امتحان لینا چاہا, چلو اس کا آزما لیتے ہیں. کار لے جا کر اس کے پاس رکائے, ٹھہرا کر دی کار کو, کہا کہ مجھے تمہارے ریوڑ, بکری کے ریوڑ میں سے ایک بکری مجھے دے دو. اس کالے کلوٹی حبشی نے کہا کہ میں نہیں دے سکتا, میں اس بکری کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا. اس سعودی شیخ نے کہا کہ میں تمہیں پیسے دوں گا اس کے بدلے, آپ اس بکری کو میرے حوالے کر دو. اس نے کہا کہ میں نہیں دے سکتا, میں میرے مالک کو کیا جواب دوں گا؟ پھر سعودی شیخ نے کہا کہ میں پیسہ ڈبل کر کے دوں گا, میں پیسے میں اضافہ کر کے دوں گا.
اس کو حرص و حوث دلایا، لالچ دلائی اس کو، میں نے تمہیں مال میں اور اضافہ کر کے دوں گا، لہٰذا ایک بکری مجھے تم دے دو، یہاں پر کوئی دیکھنے والا ہے، تم اپنے مالک کو کچھ بتا دینا کہ بھیڑیا کھا لیا ہے، بکری مر گئی ہے، اور کچھ وجہ بتا دینا، یہاں پر کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اس کالے کلوٹی حبشی کے زبان سے الفاظ نکلتے ہیں، دیکھیے یہاں پر کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، اللہ یرانی، اللہ یرانی، مجھے اس زمین پر جہاں پر صحرا میں تم ہے میں ہوں، اس معاملے میں میرا اور تمہارا معاملہ چل رہا ہے، لیکن میرے اور معاملے تمہارے درمیان اللہ رب العالمین کی ذات ہے جو دیکھ رہی ہے۔ اللہ کے پاس میں کیا جواب دوں گا؟ میں اپنے مالک کو جواب دے سکتا ہوں کہ بکری مر گئی ہے، کچھ ہو گیا ہے، لیکن اللہ رب العالمین کی ذات دیکھ رہی ہے، میں اللہ کے پاس کیسے جواب دوں گا؟ حاضرین گرامی، اس کا واقعہ بڑا سوشل میڈیا پر بہت مشہور ہوا، لہٰذا یہ جو تقویٰ ہے، باقی روزی کی جو جستجو ہے، حلال روزی کی جو جستجو ہے، میرے اور آپ کے اندر پیدا ہونی چاہیے۔ حاضرین گرامی، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث صحیح بخاری کی روایت میں فرمایا، ہم جس زمانے میں زندگی گزار رہے ہیں، جس زمانے میں اور آپ نے آنکھ کھلی ہے، یہ زمانہ کیسا ہے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یأتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منه من الحلال ام الحرام۔ بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا، لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا، لوگوں کو پرواہ نہیں ہوگی، انسان یہ پرواہ نہیں کرے گا کہ مال مجھے کہاں سے مل رہا ہے، جائز راستوں سے مل رہا ہے یا ناجائز راستوں سے مل رہا ہے، میں مال کما رہا ہوں حلال طریقے سے کما رہا ہوں یا حرام طریقے سے کما رہا ہوں، اس آدمی کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی، بس اس کو مال مل گیا، مل گیا، مال کو حاصل کرنا اس کا مقصود ہوگا، ناجائز اور ناجائز میں اس کو فرق کرنے کی کوئی تمیز نہیں ہوگا۔ اور اسی زمانے میں ہم جی رہے ہیں۔ حاضری گرامی، ہم کہاں ہیں ایسے لوگ؟ ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر ایسا کہاں ہوگا؟ کب خوف خدا ہماری زندگی میں آئے گی؟ اللہ سے ہم کب ڈریں گے؟ خوف خدا ہماری زندگی میں کب آئے گا؟ ہم بڑے بڑے بنگلوں میں رہنے والے لوگ، بڑے بڑے گاڑیوں میں گھومنے والے لوگ، ہاں عہدہ اور منصب کے چاہنے والے لوگ، ہم میں سے کسی کو جسارت نہیں ہے کہ میں نے یہ جو بنگلہ بنایا ہے، اس کی ایک ایک اینٹ حلال طریقے سے میں نے کما کر کے بنایا۔ بہت کم لوگ ہوں گے، بہت کم لوگ ہوں گے۔ میں جس گاڑی میں گھوم رہا ہوں پھر رہا ہوں، یہ گاڑی میں نے حلال طریقے سے میں نے کما کر اس گاڑی کو حاصل کیا، اس گاڑی کو خریدا ہے، بہت کم لوگ ہوں گے۔ حرام طریقے، ناجائز راستے ہماری زندگی میں بہت شمار آ چکے ہیں، لہٰذا جو لوگ کاروبار کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، یا ان کے روزی کے جتنے بھی اسباب ہیں، روزی کے جتنے راستے اور ذرائع ہیں، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہماری روزی میں، ہمارے بزنس میں، ہمارے کاروبار میں حرام کی ملاوٹ نہ ہو، ناجائز راستے کی ملاوٹ نہ ہو، ہمارا مال، ہمارا بزنس، ہمارا کاروبار مکمل پاک ہو، حلال طریقے سے ہم اپنا کام کو، اپنی تجارت کو آگے بڑھائیں گے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے تاجر آدمی کے بارے میں اللہ کے نبی نے بشارت سنائی، التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ التاجر الصدوق الامین، وہ تاجر جو اپنی تجارت میں سچائی کے ساتھ اپنی تجارت کو کرتا ہے، الامین امانت داری کے ساتھ اپنی تجارت کو فروغ دیتا ہے، کاروبار کو آگے بڑھاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، کل قیامت کے ایسے آدمی کا شمار، ایسے تاجر کا شمار انبیاء کے ساتھ ہوگا، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ ہوگا۔ لہٰذا حاضرین گرامی، حلال طریقوں کو اپنانے کی کوشش کیجیے۔ اللہ رب العالمین کائنات کی اکثر چیزیں ہمارے لیے حلال بنائی ہیں، حرام جو راستے ہیں، ناجائز جو راستے ہیں، مختصر ہیں، اس کو جانچ کر کے، اس کا علم لے کر کے، اس سے متعلق علم حاصل کر کے، ان ذرائعوں کو بچ کر کے اپنی زندگی کو حرام طریقے سے دور رکھنے کی کوشش کیجیے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو ہماری زندگی میں روزی کے جتنے بھی راستے ہیں، ہماری زندگی میں روزی کے جتنے بھی اسباب ہیں، اللہ تعالی حلال اشیاء کو اپنانے، اللہ تعالی جائز راستوں کو اپنانے کے اللہ تعالی ہم تمام کو توفیق نصیب فرمائے، حرام کاری سے، ناجائز راستوں کو اپنانے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے کاروباروں میں، تجارتوں میں برکت رحمت عطا فرمائے، اپنے کاروبار میں، تجارت میں سچائی اور امانتداری کے ساتھ اپنی تجارتوں کو آگے بڑھانے، فروغ دینے کے اللہ رب العالمین تمام کو توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ تعالی رحمتوں والی بارشیں، برکتوں والی بارشیں اللہ تعالی نازل فرمائے۔ اللہ ہم میں جو بیمار ہیں، اللہ انہیں شفائے عاجلہ کاملہ نصیب فرمائے، جو پریشان حال ہیں، اللہ ان کی پریشانیوں کو اللہ تعالی دور فرمائے۔ اللہ جب تک ہمیں زندگی دے، ایمان و عمل کی زندگی دے، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔